अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। काजी साहब के दौर में अदलिया इतनी बेतौकीर हो चुकी है कि कोई भी आता है मंदिर की घंटी की तरह बजाकर चला जाता है। काजी फायजीसा हूं या चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब, उन्होंने एजेंसीज को, हुकूमत को इतनी स्पेस दी कि अब एस्टैब्लिशमेंट के लोग, बड़े अफसर और हुकूमत अदलिया को समझती कुछ नहीं है। कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चला जाता है, कोई कैमरे लगा के चला जाता है, कोई जजेस को धमकियां लगा के चला जाता है। लेकिन बिल आखिर अदलिया खड़ी हुई और अब जो फैसले आना शुरू हुए हैं कि यानी जजेस ने कहना शुरू कर दिया है एनफ इज एनफ, बल्कि इससे भी बात आगे चली गई है। अब जजेस फैसले देते हैं, अब जजेस बर्दाश्त नहीं करते। और जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज खड़े हुए तो उसके नतायज आए। फिर लोअर जुडिशरी भी खड़ी हुई, फिर लाहौर हाई कोर्ट भी खड़ा हुआ, फिर पेशावर हाई कोर्ट भी खड़ा हुआ। आज जो खबर आई है ये अब तक की बड़ी खबर है। अदलिया का इस अंदाज से खड़ा होना, जो कहते हैं ना कि देखिए 6 जज के खत से क्या होगा, किसी एक जज के तगड़े फैसले से क्या होगा। फर्क पड़ता है, फर्क पड़ता है। आपकी जो लोअर जुडिशरी होती है वो आला अदलिया की तरफ देख रही होती है, वो सबसे ज्यादा मजबूर होती है, क्योंकि जो लोअर जुडिशरी है ना वो उसको मैनेज करना शायद आसान होता है या वो जल्दी मैनेज हो सकती है। उन बेचारों के हाथ में होता भी कुछ नहीं और वो देख रही होती है कि हमारा चीफ क्या करेगा, हमारी हाई कोर्ट क्या करेगी। अब क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट भी खड़ी हो गई, ये अभी आपने देखा नहीं, जो ये 28 मई को शहबाज शरीफ ने बड़के मारी और कहा कि अदलिया के अंदर काली भेड़े हैं, उस पर पिटीशन दायर हुई और शहबाज शरीफ को बुला लिया गया है तौहीन अदालत के केस के अंदर। इसी तरह से ये जो इंसदाद दहशतगर्दी की जजेस का मामला है उसमें भी जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने कहा कि मरियम नवाज को हम तलब करेंगे और जजेस क्यों नहीं तैनात हो रहे। और फिर उसके बाद हमने देखा जस्टिस शाहिद करीम साहब ने एक फैसला दिया जिसके अंदर उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन अदालत से सुपीरियर नहीं है, हम जजेस तैनात करेंगे और जजेस नोटिफाई करने पड़ेंगे इलेक्शन कमीशन को। अगर 1 हफ्ते के अंदर नहीं करते तो फिर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट इस पर एक्शन ले। तो बात करने का मकसद ये है कि जब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब जैसे, जस्टिस बाबर सत्तार जैसे, जस्टिस अतर नल्ला जैसे तगड़े जजेस खड़े होते हैं तो फिर नीचे से भी जजेस तगड़े होके खड़े हो जाते हैं। अब खबर सुनिए और आपको पता चलेगा कि जुडिशरी अब इनके साथ कर क्या रही है। जनाब, आज रावलपिंडी की अदालत के अंदर, सिविल अदालत के अंदर, यानी जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट शहजाद मलिक के मातहत अदलिया है, वहां पर एक केस था और जज, सिविल जज आदल सरवर सियाल वो केस सुन रहे थे और इस केस के अंदर मुद्दई थे टेलीकॉम के एक सिविल अफसर। उन्होंने ये फेडरल सेक्रेटरी बल्कि थे, अफसर प्लस फेडरल सेक्रेटरी थे टेलीकॉम के, मोहम्मद उमर मलिक। अब मलिक साहब भाईजान बड़े अफसर हैं, टेलीकॉम के सेक्रेटरी हैं, तो वो उनको तो आदत पड़ी हुई है, ये देख देख के रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस होती हैं, कहा जाता है पगड़ियों का फुटबॉल बना देंगे और फिर कैमरे शैमरे लगते हैं, तो उनको तो लगता था कि हम जो चाहे हम कर सकते हैं, तो यहां पे जजेस की क्या औकात है। तो उन्होंने जरा अकड़ दिखाने की कोशिश की, जज साहब को बदतमीजी की और अच्छी खासी बदतमीजी की। जज साहब देख रहे थे, बर्दाश्त कर रहे थे, उन्होंने एक आध बार रोका भी कि ये अदालत है, तमाशा ना बनाएं, आप मुझे छोटा जज समझ के तौहीन ना करें, ये अदालत है। लेकिन अफसर साहब क्योंकि अकड़ में थे, अफसर साहब को ये लगता था कि मुझे तो कोई कुछ कह नहीं सकता, हम तो भाईजान बादशाह है ना, ये जो ब्यूरोक्रेसी है ये तो बादशाह है, ये बाकी कमी कमीन ये हमारे सामने बोले। तो बहरहाल जज साहब ने जब बर्दाश्त किया और उनकी बर्दाश्त खत्म हुई तो फिर जनाब उन्होंने फौरी तौर पे ऑर्डर किया कि ये जो बाबू साहब है ना, ये जो बाबू पैंट शर्ट पहन के, कोट शर्ट पहन के यहां पे बाबू बनने की कोशिश कर रहे हैं, इनको जरा करे गिरफ्तार। और उनको जनाब गिरफ्तार किया गया और उनको 15 रोज कैद, यानी कहा गया जरा जेल के अंदर, ये जो बाबूपुण है ना आपका, ये जो आप बड़े होशियार बने हुए हैं, ये जरा जेल की हवा लगवाएं इनको, जरा अडयाला जेल भेजे इनको 15 दिन के लिए, जरा इनकी अकड़ अंदर जो इनका एक गरूर है ना
یہ ذرا کم ہو, ذرا ان کو افاقہ ہو, ذرا ان کے اندر عاجزی آئے, تحمل آئے, ان کو پتا چلے کہ عدلیہ کا احترام کیا ہوتا ہے. تو لہٰذا اب سول سیکرٹری صاحب جو محمد عمر ملک صاحب ہیں, 15 روز ان کو قید کی سزا دی گئی ہے اور 2000 روپے جرمانہ کیا گیا. تو یہ جناب لوئر جوڈیشری کا حال ہے کہ جب آپ کی اپر جوڈیشری کھڑی ہوئی تو لوئر جوڈیشری نے بھی پریشر لینے سے انکار. دوسری طرف قاضی صاحب, کے پی کے کی حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ قاضی صاحب عمران خان کے متعلق کیسز میں نہ بیٹھے, اور خاص طور پہ یہ جو پی ٹی آئی کو سنی اتحاد کونسل کی مخصوص سیٹوں والا کیس ہے نا, اس کے اندر تو بالکل بھی نہیں. اب کیوں, وجہ کیا ہے؟ اس وقت ایک تاثر یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو سیٹیں نہیں ملتی اور سیٹیں واپس وہی جس طرح سے بندر بانٹ ہوا تھا وہ ہو جاتی ہیں, تو قاضی صاحب کو مل جائے گی ایکسٹینشن, حکومت آئین کے اندر ترمیم کر لے گی. ایکسٹینشن ملتی ہے یا سیٹیں واپس ملتی ہیں تو بینیفیشری کون ہوگا؟ قاضی فائز عیسیٰ. تو اس لیے کے پی کے کی حکومت اس بات پہ غور کر رہی ہے کہ قاضی صاحب کو اس کیس کے اندر نہیں بیٹھنا چاہیے, جبکہ جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں عثمان صاحب پشاور کے, تو انہوں نے اس بات کی تردید کی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ساری عدلیہ پر ہی اعتبار ہے اور ہم ایسا کچھ نہیں کرنے جا رہے. اچھا, پھر ایک اور خبر سنیں جو پاکستان کے اندر تماشا لگا ہوا ہے. اینٹی کرپشن کے ڈائریکٹر ہیں سندھ کے جنید جو صاحب, انہوں نے اپنے وزیر کو یہ لکھا کہ میرے ادارے کے اندر ہو رہی ہے کرپشن, ٹکا کے کرپشن ہو رہی ہے, اور مجھے بھی لفافے پیش کیے گئے ہیں. کہا گیا کہ عید آ رہی ہے, عید کا موقع ہے, تو یہ آپ کا حصہ بنتا ہے. تو انہوں نے کہا میں نے لفافہ واپس کر دیا. میں نے کہا یہ کسی کے خون کی کمائی ہے, یہ جو آپ نے بھتے لیے ہوئے ہیں تو اس کے اندر لوگوں کا خون شامل ہے, میں یہ نہیں لے سکتا. تو لہٰذا انہوں نے کہا میرے ادارے کے اندر بے بہا کرپشن ہے, وزیر صاحب آپ متعلقہ وزیر ہیں, تو اس پر جو ہے آپ ہماری رہنمائی کریں یا یہ کرپشن ختم کرنے کے اندر جو ہے اہم کردار ادا کریں. اب ہوا کیا؟ کرپشن نہیں ختم ہوئی. خبر سنیے, محکمے میں کرپشن سسٹم انکشاف کرنے والے چیئرمین اینٹی کرپشن عہدے سے برطرف. میں نے کہا تسی گھر جاؤ آپ یہاں پہ. اچھا, پھر ایک اور خبر سن لیں کہ یہ جو حکومت ہے بڑی لائقوں کی, وہ کر کیا رہی ہے. ایک تو اسلام آباد پورا جنگل جل چکا ہے, پچھلے 3 دنوں سے وہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے مارگلا کے جنگلوں میں, اور ہیلی کاپٹر بھی وہاں پہ بجانے میں ناکام ہو گئے. دوسری طرف خبر ہے ویتنام کے سفیر کی اہلیہ اسلام آباد سے لاپتہ ہو گئی. اس سے پہلے سعودی رائل فیملی کی ایک خاتون بھی اسلام آباد سے لاپتہ ہوئی تھی. تو یہ جناب معاملات ہیں. دوسری طرف ایک اور خبر سنیں, کیپٹن ریٹائرڈ انوار الحق کو قومی ایمرجنسی سینٹر برائے انسداد پولیو کا کوارڈینیٹر مقرر کر دیا گیا. تو کوئی جتنی بھی آج کل ہائی پروفائل تقرری ہوتی ہے نا, لیفٹیننٹ جنرل, سابقہ جنرل, کوئی موجودہ جرنیل, تو یہی یعنی کوئی سویلین یہاں پہ قابل نہیں ہے کہ کسی ادارے کے اندر وہ تعینات ہو سکے. اچھا, پھر اب عمران خان کے خلاف کرنے کا کیا ارادہ ہے؟ ایک تو نجم سیٹھی نے یہ دعویٰ کیا کہ انوار الحق کاکڑ کو کابینہ میں ایڈجسٹ کیا جائے گا. محسن نقوی وہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف کے فیورٹ ہیں اور وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, آرمی چیف کی امیدوں پر پورا اتر رہے ہیں, اور اب انوار الحق کاکڑ کو بھی کابینہ کے اندر ایڈجسٹ کیا جائے گا. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ یہ جو عمران خان نے ٹویٹ کیا ہے اس پر یہ کیس بنانے کی کوشش کریں گے, اور جو ہے عدلیہ کے اندر تو وہ کیس نہیں چل سکے گا, لیکن یہ اس پر کیس بنائیں گے. دوسری طرف حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا مطالبہ بھی زور پکڑ چکا ہے کہ اس کو پبلک کیا جائے. اور ساتھ ساتھ اب کوشش کیا ہو رہی ہے؟ کوشش یہ ہو رہی ہے عمران خان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بند کیا جائے. ٹویٹر کو خط لکھے جائیں گے. پہلے تو ٹویٹر کو ان کو خط لکھنا چاہیے کہ آپ نے اپنے ملک کے اندر کیوں بند کیا ہوا ایکس کو, لیکن اب کوششیں یہ ہو رہی ہیں کہ کسی طرح سے ٹویٹر کو اپروچ کر کے سرکاری طرف سطح پہ ریاستی طور پہ اپروچ کر کے عمران خان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بند کروایا جائے. دوسری طرف عمران خان اپنی پارٹی کی قیادت سے خوش نہیں ہیں اور جس طرح سے ان کی میڈیا کی پالیسی ہے اس سے بھی خوش نہیں ہیں. تو لہٰذا خبریں یہ ہیں کہ نعیم اشرف بٹ کی یہ خبر ہے کہ عمران خان پارٹی کی مرکزی قیادت سے ناخوش ہیں. پی ٹی آئی کے معاملات خیبر پختونخوا قیادت کو دینے پر عمران خان غور کر رہے ہیں کہ یہاں پہ جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں بیرسٹر گہور, عمر ایوب, رؤف حسن, یہ سارے کمپرومائزڈ یا سمجھ لیں یا نالائق ہیں یا بزدل ہیں. تو لہٰذا اب پارٹی کی قیادت جو ہے وہ کے پی کے جو قیادت ہے ان کو دے دینی چاہیے, وہ اچھی طرح سے چلا لیں گے یا پریشر برداشت کر لیں گے, کیونکہ یہ ہومیوپیتھک پالیسی, مکمل ہومیوپیتھک پالیسی, اور جو ان کو کرنا چاہیے تھا, جہاں پہ احتجاج کرنا چاہیے تھا. عمران خان کے پاس ایک موقع آیا تھا, وہ پاناما لیکس والا. عمران خان نے ناک میں دم کر دیا تھا حکومت کے
یہاں پہ دبئی لیکس آئے، یہاں پہ اتنے انکشافات آئے، وہ پنڈی کے کمشنر نے پریس کانفرنس کی، اس کے بعد کیا کچھ نہیں ہوا. کتنے زیادہ چیزیں آئیں جن پہ پالیٹکس ہو سکتی تھی، احتجاج ہو سکتا تھا، تاریخ چل سکتی تھی، لیکن ان لوگوں نے کچھ بھی نہیں کیا. تو لہٰذا عمران خان ان سے خوش نہیں ہے. پاکستان زندہ باد.